يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم. اپنی عقیدوں کی اصلاح کیجئے، عملوں سے پہلے، حج کرنے سے پہلے رک جائیے، روزے رکھنے سے پہلے رک جائیے، نماز پڑھنے سے پہلے رک جائیے، طواف کرنے سے پہلے رک جائیے، یتیم کی کفالت کرنے سے پہلے رک جائیے، بیوہ کے سر پہ ہاتھ رکھنے سایہ بننے سے پہلے رک جائیے، پہلے یہ دیکھیے آپ نے اللہ کو پہچانا ہے یا نہیں، آپ کا عقیدہ توحید کیسا ہے، اللہ کی معرفت کیسی ہے، کہیں شرک کا جرم تو ساتھ نہیں ہے، اگر شرک کا جرم ساتھ ہوا اللہ کی قسم ساری نیکیے برباد ہو جائیں گی، اللہ کے ہاں قبول نہ ہوگی. اہل ایمان کون ہیں؟ الذین یستمعون القول، جن تک حدیث رسول پہنچے، جن تک قرآن حکیم کا حکم پہنچے، جو لوگوں سے سنتے ہیں لیکن قرآن و حدیث کی باتوں کو سن کر پھر اس پہ ڈٹ جاتے ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں، یہ اہل ایمان کی جماعت ہے، یہ اہل توحید کی جماعت ہے. جو لوگوں سے سوال کرتے ہوئے ایک ہی بات پوچھتی ہے، حضرت جی یہ مسئلہ قرآن حکیم کی کون سی آیت میں؟ اہل توحید، اہل الحدیث، اہل السنہ والجماعت کا منحج سیکھیے، پوچھئے جس سے مرضی، سنیے جس کو مرضی، شرط ہو کہ وہ اہل ایمان میں سے ہو، وہ اہل توحید میں سے ہو. اہل شرک اور اہل بدعات کی مجالس میں بیٹھ کے ان کے سامنے علم حاصل نہیں کیا جا سکتا. کیوں؟ یہ شرک کے دعات ہیں، یہ بدعات کے دعات ہیں. جو اللہ کے ساتھ مخلص نہیں ہے وہ آپ تک صحیح بات پہنچائے گا؟ جس نے اپنے اللہ کو نہیں پہچانا وہ آپ تک حق کی بات پہنچائے گا؟ لیکن اگر کسی سے سنے، اس کو روک کر پوچھے کہ بتائیے یہ کہاں لکھا ہے، یہ کس کتاب میں ہے، یہ قرآن حکیم کی کون سی آیت کا ترجمہ ہے، یہ پیارے حبیب کی کس حدیث کا ترجمہ ہے، آنکھیں بند کر کے پیچھے نہ چلے.